لبيك يا حسين لبيك يا حسين. آج ماہ محرم کی پہلی شب ہو چکی ہے اور یقیناً جن ایام کا ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں بہت عرصے سے، خدا نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم زندہ رہے اور امام حسین علیہ السلام کا غم منائے. خود یہ نعمت الہی ہے، یہ عزاداری، یہ ماتم، یہ امام پر گریا کرنا. ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس دنیا میں سمجھ نہ آئے، لیکن خود احادیث ہے کہ جس دن سب آنکھیں پریشان ہوں گی، اس دن وہ آنکھ خوشحال ہوگی جو سید الشہداء پر گریا کرتی تھی. تو بہت ساری چیزیں انسان کو دنیا میں نہ اس کو ناپ سکتا ہے، نہ تول سکتا ہے، نہ میجرمنٹ کر سکتا ہے. دنیا میں بہت ساری چیزوں کے لیے دنیا کے پیمانے کام نہیں آتے. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اس عالم کے لیے ہیں، وہ دوسرا عالم ہے کہ جہاں جب انسان جائے گا تو اسے پتہ چلے گا کہ حسین کتنا بڑا بادشاہ ہے.